ذرا آنکھیں بند کیجیے اور ایک منظر اپنے دل میں بسائیے۔ ایک بوڑھا باپ جس نے ساری زندگی صرف ایک دعا کی ہو، اے میرے رب مجھے ایک نیک بیٹا عطا فرما، اور جب بیٹا مل جائے تو اسی رب کی طرف سے حکم آئے کہ اسے اپنی آنکھوں سے دور کر دو۔ ریگستان کی ہوا اس دن کچھ اور تھی۔ سورج آگ برسا رہا تھا، ریت اڑ رہی تھی، مگر ایک اونٹ کی چال میں جو بوجھ تھا وہ سامان کا نہیں تھا، وہ ایک باپ کے دل کا بوجھ تھا۔ وہ اللہ کا برگزیدہ بندہ تھا، مگر اس لمحے وہ صرف ایک باپ تھا۔ سالوں تک اس کی جھولی خالی رہی، عمر ڈھلتی گئی، بال سفید ہوتے گئے، لوگ باتیں کرتے رہے، مگر اس کی دعا جوان رہی۔ رات کی تنہائیوں میں ہاتھ اٹھتے، آنکھیں بھیگتی اور ایک ہی صدا نکلتی، یا اللہ مجھے اپنی رحمت سے محروم نہ کرنا۔ پھر ایک دن بڑھاپے کی دہلیز پر ایک ننھی سی کلکاری گونجی، گھر میں روشنی اتر آئی۔ تھکا ہوا دل پھر سے زندہ ہو گیا۔ وہ بچے کو سینے سے لگاتا، ماتھا چومتا، اسے دیکھ کر مسکراتا، جیسے ہر لمحہ ڈر ہو کہ کہیں یہ خواب ٹوٹ نہ جائے۔ مگر اللہ جب عطا کرتا ہے تو آزماتا بھی ہے۔ یک صبح حکم آیا، ایسا حکم جس کے بعد زمین وہی تھی، آسمان وہی تھا، مگر ایک دل پہلے جیسا نہ رہا۔ اپنی بیوی اور اپنے دودھ پیتے بچے کو لے کر ایک ایسی وادی میں چھوڑاؤ جہاں نہ پانی ہے، نہ انسان، نہ زندگی کا کوئی نشان۔ الفاظ کم تھے مگر وزن پہاڑوں سے زیادہ۔ یہ وہی ہستی تھی جو جلتی آگ میں ڈالی گئی تو شکوہ نہ کیا، جسے قوم نے نکالا تو لبوں پر بددعا نہ آئی۔ مگر آج آزمائش ایمان کی نہیں، دل کی تھی، کیونکہ آگ میں انسان اکیلا ہوتا ہے، مگر یہاں معاملہ اس ننھے وجود کا تھا جو انگلی پکڑ کر مسکراتا تھا۔ پھر بھی حکم اللہ کا تھا، اور اس کے دوست حکم پر سوال نہیں کرتے۔ سفر شروع ہوا۔ ریگستان پھیلا ہوا تھا، ریت کے ذرے سورج کی روشنی میں چمکتے نہیں تھے، جلتے تھے۔ ہوا چلتی تو لگتا جیسے گرم سانس چہرے پر پڑ رہی ہو۔ بیوی اونٹ پر تھی، گود میں بچہ۔ وہ معصوم کبھی ماں کے چہرے کو دیکھتا، کبھی آسمان کو، جیسے دنیا کو پہلی بار دیکھ رہا ہو۔ اور شوہر آگے آگے چل رہا تھا، نگاہ سامنے، کیونکہ اگر ایک بار پیچھے دیکھ لیتا تو قدم رک جاتے۔ ہر قدم کے ساتھ دل کہتا، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ اور ایمان جواب دیتا، یہ تم نہیں، تمہارا رب کروا رہا ہے۔ دن ڈھلتے، راتیں اترتی، خاموش سفر جاری رہا۔ آخر وہ وادی آ گئی، چاروں طرف سیاہ سخت پہاڑ، جیسے زمین نے خود کو بند کر لیا ہو۔ ہوا بھی ڈرتی ہوئی چلتی تھی، خاموشی ایسی کہ اپنی سانس کی آواز سنائی دے۔ اونٹ رک گیا، وہ لمحہ آ گیا تھا جسے ٹالنے کی کوئی صورت نہ تھی۔ انہوں نے بیوی کو اتارا، تھوڑا ساتھ پانی رکھا، چند کھجوریں، اور دل کو سینے میں دبا کر واپس مڑنے لگے۔ بیوی نے محسوس کر لیا، وہ دوڑی، آپ ہمیں یہاں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں؟ آواز میں خوف بھی تھا، حیرت بھی، محبت بھی۔ کوئی جواب نہیں۔ وہ پھر دوڑی، ریت میں پاؤں دھنس رہے تھے، گود میں بچہ، آنکھوں میں آنسو۔ یہاں تو کوئی نہیں، ہم کیسے زندہ رہیں گے؟ خاموشی۔ پھر اس نے وہ سوال پوچھا جس نے تاریخ بدل دی، کیا یہ آپ کا فیصلہ ہے یا اللہ کا حکم؟ قدم رک گئے، جو دل ٹوٹ رہا تھا وہ جھکا، سر نیچے ہوا، ہلکا سا اشارہ، یہ اللہ کا حکم ہے۔ بس ایک عورت جو بظاہر کمزور تھی مگر یقین میں پہاڑوں سے بلند، بولی، پھر جائیے، اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو وہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ یہ الفاظ صرف تسلی نہیں تھے، یہ توکل کا اعلان تھے۔ شوہر چلا گیا، اونٹ پہاڑی کے پیچھے غائب ہو گیا، اور پیچھے رہ گئی ایک ماں، ایک معصوم بچہ، اور پورا بے رحم ریگستان۔ وقت گزرا، پانی کم ہوا، پھر ختم ہو گیا۔ سورج سر پر جلتا چراغ بن گیا، زمین سے گرمی اٹھ کر جسم کو لپیٹ رہی تھی۔ بچہ پیاس سے تڑپنے لگا، ہونٹ خشک، رونا کمزور، سانس تیز۔ ماں کا دل جیسے مٹھی میں جکڑ گیا۔ وہ بیٹھی نہیں رہی، وہ اٹھی، کیونکہ ماں کی امید بچے کی سانس سے جڑی ہوتی ہے۔ وہ صفا پہاڑی پر چڑھی، دور تک دیکھا، صرف ریت۔ مروا کی طرف دوڑی، پاؤں جل رہے تھے، سانس ٹوٹ رہی تھی۔ دل کہتا رک جاؤ، مگر محبت کہتی نہیں۔ 7 بار دوڑی۔ یہ دوڑ پانی کی نہیں تھی، یہ دوڑ اللہ کی رحمت کو پکار رہی تھی۔
آخر وہ لمحہ آیا جب انسانی طاقت ختم ہو گئی۔ وہ بیٹھی، بچے کی سسکیاں سن رہی تھی، آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے۔ تبھی زمین کے نیچے سے آواز آئی۔ فرشتہ اترا، زمین پر ضرب لگی اور خشک وادی کے سینے سے پانی ابل پڑا۔ وہ دوڑی، دیکھا بچے کے قدموں کے پاس پانی ہے۔ وہ گھٹنوں کے بل گری، ہاتھوں سے پانی سمیٹا، آنکھوں سے آنسو بہے، مگر اب یہ شکر کے تھے۔ یہ صرف پانی نہیں تھا، یہ اعلان تھا، جو اللہ پر بھروسہ کرے وہ اکیلا نہیں ہوتا۔ پھر وقت گزرا، ویرانی بستی بنی، بچہ بڑا ہوا، اور ایک دن آزمائش پھر آئی۔ مگر اس بار ماں، باپ اور بیٹا تینوں تیار تھے، اور قیامت تک انسانیت کو سکھا گئے۔ ایمان آسانی میں نہیں پہچانا جاتا۔ ایمان وہاں چمکتا ہے جہاں دل ٹوٹ رہا ہو، مگر زبان کہہ رہی ہو اللہ کافی ہے۔